तूफानी बारिशों से हर तरफ तबाही ही तबाही। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में मूसलाधार बारिश, हर तरफ पानी, नदी नालों में तूफ़ानी सैलाबी सूरत हाल। रावलपिंडी में 240 मिलीमीटर से ज्यादा बारिश रिकॉर्ड। इस्लामाबाद में 200 से ज्यादा मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। नालालई में पानी की सतह गवाल मंडी के मुकाम पर 20 फीट तक बुलंद। मुख्तलिफ शाहराहें ज़ेर-ए-आब, नशेबी इलाकों में पानी घरों में दाखिल। अडियाला के इलाके में सड़कें बैठ गईं। बिजली का निज़ाम भी दरहम बरहम, खतरे के सायरन बजा दिए गए। चक्री रोड, लादियाँ गांव, रेस क्लब ज़ेर-ए-आब, कश्तियाँ पहुंचा दी गईं। रेस्क्यू ऑपरेशन जारी, 20 अफराद को बाहिफाजत निकाल लिया गया। रावलपिंडी में आज छुट्टी का ऐलान, शहरियों को आज घरों से बाहर ना निकलने की अपील। मानसून की तूफानी बारिश ने जहलुम और चकवाल में तबाही मचा दी। दर्जनों देहात ज़ेर-ए-आब, नाला घान में तुग़यानी पानी आबादी में दाखिल। चकवाल में बादल फटने के बाइस अब तक 469 मिलीमीटर से ज़ायद बारिश रिकॉर्ड। पाक फौज के जवानों की इमदादी कार्रवाइयाँ। हेलीकॉप्टर से रेले में फंसे मुतादिद अफराद को रेस्क्यू किया। चकवाल में क्लाउड बर्स्ट होने से 425 मिलीमीटर बारिश हुई। तलगंग रोड और जहलम रोड समेत मुतादिद सड़कें ज़ेर-ए-आब, निज़ाम ज़िंदगी मफलूज। नदी नालों में तुग़यानी, मुतादिद देहात का शहर से राबता मुनक़ता। हरीपुर में बारिश से बरसाती नालों में तुग़यानी। महकमा मौसमियात का कहना है कि बारिश का सिलसिला मज़ीद एक रोज़ तक जारी रहेगा। रावलपिंडी के ददोछा डैम से मुल्हिका नाले में तुग़यानी। ददोछा डैम की तरफ आने वाला नाला बिफर गया। चक्री में ज़ेर तामीर चौहान डैम तूफानी नालों के दबाव से टूट गया। नाले के आसपास आबादी को एहतियात बरतने की अपील। पंजाब में तूफानी बारिश से तबाही, 24 घंटों में बारिश के दौरान मुख्तलिफ हादसात, 73 शहरी जान से गए। PDM पंजाब ने मानसून बारिशों के दौरान होने वाले नुकसानात की रिपोर्ट जारी कर दी। तूफानी बारिशों के दौरान 128 मकानात मुतासिर, 6 मवेशी हलाक हुए। खस्ता हाल इमारतों और बोसीदा मकानात की छतें गिरने के बायस सबसे ज्यादा अमवात रिकॉर्ड हुई। गैर मामूली तूफानी बारिशें, पंजाब में रेन इमरजेंसी नाफिज। रावलपिंडी में बारिश के बाद सैलाबी सूरत हाल पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने हंगामी इजलास बुला लिया। चीफ कमिश्नर रावलपिंडी MD वासा से फौरी रिपोर्ट तलब। वज़ीर आला पंजाब कहती हैं सरकारी इदारे इंतहाई मेहनत से काम कर रहे हैं। अवाम इदारों से ताउन करें, हिफाजती हिदायत पर अमल करें। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दौरे पाकिस्तान से मुतालिक खबरें। तर्जुमान दफ्तर खारजा का मौक़िफ़ सामने आ गया। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक अमरीकी सदर के दौरे पाकिस्तान से मुतालिक मालूमात नहीं। रॉयटर्स से गुफ्तगू में कहा दौरे से मुतालिक इल्म नहीं। रॉयल पैलेस ने तस्दीक की ट्रंप 17 से 19 सितंबर तक बरतानिया का दौरा करेंगे। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार एक रोज़ा दौरे पर काबुल पहुँच गए। आला सतही वफ़द भी शामिल। इसहाक़ डार की काबुल में अफ़गान हम मनसब से मुलाकात। दोनों वज़राए ख़ारजा का दो तरफ़ा ताल्लुक़ात की रफ्तार बरकरार रखने पर जोर। तिजारत, ट्रांजिट और सिक्योरिटी में ताउन के फ़रोग़ पर इत्तेफ़ाक़ किया गया। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट तारीख की बुलंद तरीन सतह पर 100 इंडेक्स ने पहली बार 1,38,000 की सतह अबूर कर ली। दौरान कारोबार इंडेक्स में 2,300 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा। पेट्रोलियम मसनूआत पर भारी टैक्स, अवाम पर यौमिया 6.5 अरब का बोझ। पेट्रोलियम मसनूआत पर आए टैक्स, ड्यूटीज और लेवी के तफसीलात मंजर-ए-आम पर। GTV न्यूज़ को मौसूल सरकारी दस्तावेज़ात में अहम इंकशाफात। अवाम की जेबों से टैक्स और ड्यूटीज की मद में यौमिया 6 अरब 30 करोड़ रुपए की वसूली। 1 लीटर पेट्रोल पर 75 रुपए 52 पैसे पेट्रोलियम लेवी आए। दस्तावेज़ात के मुताबिक कस्टम्स ड्यूटी की मद में 48 करोड़ रुपए यौमिया इकट्ठे किए जा रहे हैं। कराची में एक और अफसोसनाक हादसा, लियारी खड्डा मार्केट के करीब खस्ता हाल इमारत की छत गिर गई। मलबे तले दबकर 2 ख़वातीन जाँ बहक, 2 जख्मी। लाशों और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। सेनेट के बिला मुकाबला इंतखाबात पर इत्तेफाक। सूबाई हुकूमत और अपोजिशन बिला मुकाबला इंतखाबात पर रजामंद। सूबाई हुकूमत को 6 और अपोजिशन को सेनेट की 5 नशिस्तें मिलेंगी। खैबर पख्तूनख्वा से सेनेट की 11 नशिस्तों पर इंतखाबात 21 जुलाई को होंगे। जनरल 7, खवातीन और टेक्नोक्रेट्स की 2 नशिस्तें शामिल। पंजाब असेंबली में अपोजिशन के 26 अरकान की मुअत्तली का रेफरेंस। 19 रुकनी मुज़ाकराती कमेटी का तीसरा दौर आज होगा। कमेटी मेंबर्स में मुश्तबा शुजा रहमान, सलमान रफ़ीक, समीउल्लाह खान और दीगर शामिल। अपोजिशन के मलिक अहमद खान, एजाज शफी, मोइन रियाज, राना शहबाज अली, इम्तियाज वड़ाइच कमेटी का हिस्सा।
سابق خاتون اول بشرا بی بی کے بیٹے موسیٰ مانیکا نے فائرنگ کر کے ملازم کو زخمی کر دیا. پولیس کے مطابق موسیٰ مانیکا کو ڈیرے سے گرفتار کر لیا گیا. واقعہ ملازم کے ساتھ معمولی تکرار پر پیش آیا. زخمی 17 سالہ علی بہادر کو ڈسٹرکٹ اسپتال منتقل کر دیا گیا. قلات میں بس پر فائرنگ کے واقعے کا مقدمہ درج. تھانہ سی ٹی ڈی میں نامعلوم افراد کے خلاف FIR درج کی گئی. فائرنگ سے جاں بحق تینوں قوالوں کی نماز جنازہ کل ادا کی جائے گی. PIB کے قوال گروپ کے افراد گزشتہ روز قلات میں بس پر فائرنگ سے جاں بحق اور زخمی ہوئے تھے. بس میں معروف قوال ندیم صابری بھی موجود تھے. کوچ کراچی سے کوئٹہ جا رہی تھی. گورنر سندھ کی رات گئے. کراچی میں شہید قوالوں کے گھر آمد. اہل خانہ سے اظہار تعزیت. بولے قلات میں دہشت گردی کے پیچھے رو ہے. اگر دہشت گرد باز نہ آئے تو ان کی پناہ گاہوں میں گھس کر ماریں گے. ڈیرہ اسماعیل خان کے علاقے پنیالہ میں 2 گروپوں میں خونی تصادم. فائرنگ سے 6 افراد جاں بحق 1 زخمی. واقعہ خاندانی تنازع پر پیش آیا. نواب شاہ میں زمین کے تنازع پر گولیاں چل گئیں. فائرنگ سے 6 افراد قتل. مقتولین کا تعلق بھنگوار برادری سے ہے. کورٹ جا رہے تھے. راستے میں مخالفین نے فائرنگ کر دی. لاشوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا. کراچی والوں کے لیے خوشخبری. مانسون کا تیسرا اسپیل کل سے شہر میں انٹری دے گا. ہلکی سے درمیانی شدت کی بارش متوقع. آج بھی مطلع ابر آلود جبکہ موسم مرطوب رہے گا. رات کے اوقات میں بوندا باندی ہونے کا امکان. حیدرآباد میں بارش ہوئی جو کہتے ہیں 1 گھنٹے میں یا کچھ گھنٹوں میں 107 ملی میٹر بارش میکسیمم حیدرآباد میں ہوئی. اور آپ کی تقریباً ساری کی ساری ڈرینیج پمپنگ پہ منحصر ہے. گریوٹی پہ پانی جا نہیں سکتا ہے. یہ کہنا کہ بارش ہو اور پانی جمع نہ ہو تو خیالی پلاؤ ہوگا. حیدرآباد میں بارش کے 24 گھنٹے بعد 80% علاقوں سے پانی کی نکاسی کر دی گئی تھی. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا حیدرآباد میں بارش سے متاثرہ علاقوں کا دورہ. بارش کے پانی کی فوری نکاسی اور صفائی کے کام میں تیزی کی ہدایت. KP کے میگا کرپشن اسکینڈل. مرکزی ملزم کی پلی بارگین کے لیے نیب کو دوبارہ درخواست. ملزم ایوب 3 اقساط میں ریپ کو رقم ادا کرنے پر تیار. نیب بھی رضامند. نیب KP کے ملزم کی پلی بارگین کی درخواست جلد منظور کرے گا. احتساب عدالت نے بھی ملزم کی پلی بارگین پر عمل درآمد کے لیے نیب کو ہدایت دے دی. ملزم کے اکاؤنٹ سے 3 ارب 45 کروڑ روپے کی ٹرانزیکشنز کی گئیں. پنجاب میں اورنج لائن ٹرین اور میٹرو بس میں ٹوکن سسٹم ختم. ڈیجیٹل پیمنٹ سسٹم متعارف کروانے کا فیصلہ. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت اجلاس ہوا. کریڈٹ کارڈ، ڈیبٹ کارڈ، ATM کارڈ اور موبائل اکاؤنٹ ایپ کے ذریعے کرائے کی ادائیگی ہوگی. ماس ٹرانزٹ سسٹم میں NFC یعنی کارڈ ٹیپ کے ذریعے بھی کرایہ ادا کیا جا سکے گا. اجلاس میں موٹر سائیکل رکشے کے متبادل کے طور پر الیکٹرک رکشہ متعارف کرانے پر اتفاق. حکومت سندھ کی یوم آزادی بھرپور انداز میں منانے کی تیاریاں. تقریبات کا آغاز 1 اگست سے کیا جائے گا جو پورے مہینے جاری رہیں گی. سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن کی زیر صدارت اجلاس. تیاریوں کے حوالے سے جائزہ لیا گیا. شرجیل میمن کہتے ہیں آپریشن بنیان مرصوص کو تقریبات کا حصہ بنایا جائے گا. بھارتی طیارہ حادثہ یا خودکشی. تحقیقات میں ہوش ربا انکشافات. بلیک باکس نے کئی رازوں سے پردہ اٹھا دیا. امریکی اخبار نے دعویٰ کیا ہے کہ سینئر پائلٹ سومیت سبھروال نے خود ایندھن کے سوئچ بند کیے. جونیئر پائلٹ سوئچ بند دیکھ کر دہشت زدہ ہو گیا. ماہرین اور لواحقین کا رپورٹ پر شکوک و شبہات کا اظہار. ماہرین کا پائلٹ کی ذہنی صحت پر توجہ دینے کی ضرورت پر زور. غزہ میں روزانہ کی بنیاد پر فلسطینیوں کا قتل عام بڑھ رہا ہے. فوری اور غیر مشروط جنگ بندی یقینی بنائی جائے. اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار کا مشرق وسطی کی صورتحال پر اجلاس سے خطاب. عالمی برادری سے غزہ میں اسرائیلی مظالم کا نوٹس دینے کا مطالبہ. اسرائیلی قبضے کا خاتمہ عام کے لیے ضروری قرار. بولے فلسطینی قیدیوں کی رہائی فوری عمل میں لائی جائے. غزہ میں اسرائیلی بمباری کا سلسلہ نہ تھم سکا. 24 گھنٹوں کے دوران مزید 93 فلسطینی شہید. امدادی خوراک کے منتظر 30 افراد بھی شامل. 7 اکتوبر 2023 سے اب تک اسرائیلی حملوں میں شہید ہونے والوں کی تعداد 58,000 سے بھی تجاوز کر گئی. 1,39,000 سے زائد زخمی. بمباری میں اسپتال، اسکول اور رہائشی علاقوں کو نشانہ بنایا گیا. متاثرین میں بچوں اور خواتین کی بڑی تعداد شامل.
اسرائیل کے دمشق اور السویدہ پر فضائی حملے، 3 افراد شہید، درجنوں زخمی۔ دمشق میں وزارت دفاع اور صدارتی محل کے قریب علاقوں کو نشانہ بنایا گیا، شہر بھر میں دھماکوں کی آوازیں سنی گئیں۔ شام کی وزارت خارجہ نے حملوں کو ملک میں کشیدگی اور افراتفری کو ہوا دینے کی کوشش قرار دیا۔ اسرائیلی وزیراعظم نیتن کی حکومت کو ایک اور بڑا دھچکا، ایک اور الٹرا آرتھوڈاکس جماعت نے اتحاد سے علیحدگی اختیار کر لی۔ شاذ پارٹی نے لازمی فوجی سروس کے تنازع پر کابینہ سے استعفیٰ دے دیا۔ جماعت کا کہنا ہے کہ فی الوقت اتحاد برقرار رہے گا۔ عراق میں کثیر المنزلہ عمارت میں آگ بھڑک اٹھی، 61 افراد جاں بحق، 45 کو ریسکیو کر لیا گیا۔ آگ پر قابو پانے کی کوشش جاری ہے۔ عراق کے شہر کوت میں سپر مارکیٹ کی عمارت میں آگ بھڑک اٹھی، آگ لگنے کی وجہ تاحال معلوم نہ ہو سکی۔ گورنر کی جانب سے شہر میں 3 روزہ سوگ کا اعلان۔ بنگلہ دیش نے پاکستان کے لیے خطرے کی گھنٹی بجا دی، سری لنکا کے خلاف T20 سیریز 2-1 سے جیت لی۔ تیسرے T20 میچ میں سری لنکا کو 8 وکٹ سے شکست ہوئی۔ سری لنکا نے 7 وکٹ پر 132 رنز بنائے، مہدی حسن نے 11 رنز دے کر 4 وکٹیں اڑائیں۔ جواب میں بنگلہ دیش نے 2 وکٹ کے نقصان پر مطلوبہ ہدف حاصل کر لیا۔ تنزید حسن 73، توحید ہردوئے 27 رنز بنا کر ناٹ آؤٹ رہے۔ اور بنگلہ دیش کے خلاف سیریز قومی کھلاڑیوں کا ڈھاکہ میں 13 کل سے پریکٹس کریں گے۔ دونوں ٹیموں میں 3 T20 میچز کی سیریز 20 جولائی کو شروع ہوگی۔ سیریز کے تینوں میچز شیر بنگلہ اسٹیڈیم ڈھاکہ میں کھیلے جائیں گے۔